بسم اللہ الرحمن الرحیم، مئی نوم غلام الدین ہن اور مئی تعلق آبائی تعلق ہنی جو ہن اور ہنی رسے داد مالے اس تو آلو میون آباد تھے میون ڈالے میون جو نے اسے دو دادے ٹرے دادے حسین آباد ڈالے ایک دادو آل میون رکھی آباد بو تو اے داس جالے اور داس آباد تھے مئی دادو ثنا خان خلیفہ اس اور علی رحمت رے اور ایک داد و خدا داد اور ایک علی داد یعنی چار رارس کہ ای مینو جو نکھتس لیکن ای چار کے چار کشمیر رس تو کشمیر جو کرے پارٹیشن بھی تو آلو ایک داد کے آل اے دوران آل لنگی دو چنو دادو علی داد نو مس بڑو تیز مشاکس تو او لنگی جی آل رسی تدفین بھی تو نے خدا داد دادو کو چنو دادو اس تو رس بے رار رگو آل را متتن ان بیوم نے ماں کھٹے کی بوجھ مستے آلو رو نیو دہلی جو اے بے گئے رو بمبیر سیٹل بو تو اسی خاندان اس بہت کوشش تھی انہوں ساتھ رابطہ تھوک لیکن مس ذاتی طور انڈیا اٹ گا دوسرے ایک دفعہ مس ویزا اپلائی تھس لیکن اسٹ گلت بلستان کے جکھن اس تو اسٹ انڈیا ویزا نہیں لہی جن نے تو بہرحال او داد ساتھ اے بے رابطہ نے بک بھی میں دو داد بے لگی دن تو بے کی حسین آباد رس تو 1978 یعنی کہ 1977-78 ایک چنو زمین نے ٹکڑا کی نہیں میں والد مرحوم سے سلطان آباد کے گجر داس تھے تو اے گجر داس جو آل شپٹی کے انتظام تھو چار دیواری تھے مٹرنگ داس اس تو آلو ماں جے ٹھے سال بس میں چنو ڈاکو اس تو رو ست ماں اس تو او ست ماں جو بال میں آجس مونیر گنیش تو میں بابو مرحوم الوائز شاہ جہان تو رو اور ایک آئے گیش اور ماں سس میں چنو پچاس تو بے اے بے آلو ایک دے زک نکھتس امو مائگریٹ تھے سلطان آباد کر تو سباٹ نکھتس اس تو پونیر اروس تو اے بے سکندر آباد ٹھنگ پیدل آلس ایک آئے چنو میں راک مونی رس اور میں پچا اور میں والد مرحوم تو مٹ اے یاد ان کی مس ایک کوٹک چنی کنی کوٹک اش اے بنی اس تو کون ماں شمید اس تو آل ماں ہوں ٹھگینس اور اڈر آلس تو جس دشور بلاک اس تو اے بے سباٹ نکھتس نکھئی آلو بے جیکلا کراسنگ تھی اس مختلف دشو جو کون ٹیکٹر کر بیٹھس کون گاڑی لئی تھی کون نہ لئی تھی اے بے بلکلے کھن گے ایک چنو چوکڑ ایک دلگیس اسے خان آباد بڑے زبردست آرٹیزن ہی اس تو اس دلگیس اسٹ تو او گے آل گے ایک چکشکس یعنی اسی زمانہ چکش تھونس اور چکشر گے آل گے بس بیٹھس اور آلو آل کو 10-12 مرلائے او پلاٹس او پلاٹر چن چن گئےس گئے اور حکاریس تو اسے داد مرحوم سے وہ اسے بابوس گڈ بے ایک ریگش ایک لیک اور ایک مروڑ رکھ چرگس اے ٹوٹل دو ریش اے مریادن تو اے جو بات اے او داس اے آباد تھیس تو او داس کو اس تو بیسیکلی نو داس اس پرون سلطان آباد اس تقسیم تھے انو ٹم آلس تو ایک ایٹمو مجھا اسی کو بابا محروم اس تو اس او گنی گس ایک بار کنال ایک پلاٹ گنی تو بارہ کنال او پلاٹ تو آل مشکل ہے کم کوئی واس ترک ترک بے تو او وہی کو اس تو نہ ہی یب سنے گے اس تو اے بے ساتھ بڑے بھی اس او یب گا سنی دی تو اے بے آبادی کے بھی تو تین تو ظاہر بات ہے تقریباً 40 سال لگ بھگ آل وقت گزارے تھے اس بے سلطان آبادر تو اے بے آلو بس پڑھائی گئے تھے سلطان آبادر آل ہر سال بس تم ہی کر چکے گیس آل کاشتکاری گئے تھے اجی او ایل کا بس گڑی بے اگل کون رجاک بل جیک بل تو ایل گو تو بے کٹے بے ٹریڈ آ رہے اور اسے والد مرحوم بے چار کے چار اجی ایل گئے او ایل سنوک بوجھنس اے بے اسے محلہ کا یک جکس تو آل بے آباد بیس تو دور دور گھٹیس تو اداس اس مٹرنگ داس اس پیو کی وہی اسے آج اس کھیری سنے جو اٹریس باقی کے تو ویر لئی جس نے پیو کی وہی 100 روپے ان بیس تو سنے جو گئے وہی اٹریس کافی دور اس تو اے بے او داس آباد تھیس تو بادر گئے او داس کو اجینو ایل اس تو اور اپگریڈ تھے تین بڑو بڑو ایل اکھن اوال جو وہی لابن تو اے بے بڑی آبادی بھی اتنے بس پڑھائی جاری تھے میٹرک تھے آلو بے کراچی اٹ گئے تو آل پڑھائی تھے آلو مس کراچی یونیورسٹی جو ماسٹرس تھے اس نے بادر نے ڈبل ماسٹرس تھے اے بے آلو جیو نیوز جوائن تھے تو جیو نیوز پھر جیو نیوز کافی عرصہ کم تھے آلو میں نیوز ونٹ گاس نیوز ون جو واپس نے جیو ٹالوس نے جو بات سماٹ آؤس سما کراچی جو نے سما اسلام آباد 2012 ٹرانسفر کی نہیں ان اسلام آباد آلوس اسلام آباد چار پانچ سال سمار کم تھے آلو
میں بول اٹکا سوس نے بولو جو نے جیو اور جیو جو تین ماہ ایئر وائر ہنس تقریباً 2017 جو ہن ایئر وائر اسلام آباد ہنس تو بے گڑے جو دور ہنس لیکن اسے یاد ہی اسے علاقہ ساتھ ہن اسے جگ ہن تین جگ ضلع انصار مدنس انو ڈاکٹر صاحب سے ایک چینل کے رہن بیا کے نو میں وہ بہترین چینل ہن کیا کہ اسے یاد ہن تو اسے علاقے اے بیا او بیٹھ کر بے پرون پرون قصے ایسے علاقہ ہے اسے داد مالو اے مشٹ مشٹ قصے بس کئی فوک لور تھونس تو اے اکو کو مجھا تھے ایسے یاد تازہ بینن تو اے بے بے تو انے ریسر ہنس پردیسی ہنس میں فیملی کا آنے کین لیکن ظاہر نہیں میں آجی گا میں متڈارے میں سیارے ام کین پورا خاندان کی امن بے تو کتھو کر آل روزگار ہے اسے میڈیا کے روزگار ان تو اے روزگار ام اسٹ لئیش نے اسے تجربہ کا میڈیا رکھیش تو اے بے کراچی کا اسلام آباد اربس آنی قومی تھونس تو اسٹ بہت خوشی بین بے امٹ آلس تو کہ یار کے شول کا مہر ہے کشتو اسے علاقار اسے خاندانی اکے کو مجھا نہ سنی ہے کہ نہ شیعہ کہ ایک مسئلہ کش تو اکے کو مجھا گھرے تھے اس تو اے بے مس انصار اٹ گھرا محسوس کی اسے خاندان کو ہن تو مطلب خیر چلا سو جگہ ارو دار التانگیر جگہ ام ہنزا نگر اور بلتستان اٹھنگ پھیلان تو اسے خاندان خونی رشتے ہیں تو بس اے تھے بٹ کوشش تو کہ واجی چمٹ تو کہ واجی کہ کم از کم اسے کہ خونی رشتے ہیں تو ایک قائم بہت بچنے چنے مورج اکرو ساتھ کلے بے اسے علاقہ کافی مسائل پیدا بین تو انسچ اے ہن تو انو انصار صاحب سے کہ بیا کی چھپین تو انسچ نے ساتھ بس تعاون تو کہ واجی کون گانس تو نو خدا صاحب تھو کہ تو کر کافی اے پرانے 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 کے تاریخی چاہے بینن پرانے پرانے تاریخی قصے ہیں تو اینو سے محفوظ چھپین ڈاکومنٹ ہیں ادے بے اسے والد مرحوم کا انے ادب اور رسچ کافی رسے رہیش تو شنار کرو شاعری کا تھے کنج جا بل شنا کھوار وخی انی پورے زمانے میں والد مرحوم اٹوانس اور یہ باقاعدہ ریڈیو پاکستان ہر روز ہر ہفتہ مختلف کئی مضمونی بنس تو مختلف کئی رئی عنوانی بنس تو این تقریر تھے مشت مشت تقریر تھے شنار کے تھے ہنجو جار کے تھے اے وے رسٹ خوارج کا کافی دسترسش تو روز کے تم ایک بھرپور زندگی گزارتے ہیں دنیا تو جو گوس 2012 تو اے بے بس گا کون کہانس تو تم علاقۂ خدمت ہو کے واجی جے گا سے حیثیت ہن تو کہ بے تعلیم یافتہ جگہ تو بس ایسے علاقۂ کیا گا سے تاریخ ہن تو اے ویسے چماٹ تھے تجمت ہو گیا واجی تین جگ ضلع انصار سے ان حکم تھن تو انمشن حکومت تھن تو انس نس ساتھ بس تعاون ہو گیا واجی کیا گنس انفارمیشن ہیں تو اے جینوئن انفارمیشن ہیں نیوز کے ڈاکیومنٹیشن تھن تو اے ویوگ کے ایسے نسل ہیں تو انوکار کا ایک زبردست ذخیرہ بے زبردست ایک آرکائیو بے تو انے لائبریری کے انوسن تو انس ساتھ نسل سپورٹ تو لازمی ہیں تو انصار تھے بہت بہت شکریہ تو آج ماں کا چوا آلو ٹائم نکلے آن اسلام آباد اور ان چائے کپ کے ساتھ بے بس چائے کے پیس تو تس تھے محبت لاؤ لاؤ شکریہ تھے احسانات ہیں ایسے علاقہ تس ادے تھے مشٹ مشٹ قومی تھے نو تو انہیں تس جاری چھپی تھے بہت بہت شکریہ.